बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, इस वीडियो में बात करेंगे कि इमरान खान को खतरा किस चीज से है, और डाकिया जो है वो एक बार फिर बड़े घर से डाक ले आया, और डाकिये ने अगला मंसूबा भी बता दिया कि एस्टेब्लिशमेंट का अगला मंसूबा, अगला लाहे अमल क्या है। उसके साथ साथ जनाब सुहेल अफरीदी साहब की बात करेंगे कि जिनकी जानिब से अब ये कहा जा रहा है कि जो इमरान खान का मिशन था वो मिशन अब मैंने संभाल लिया, अब उस मिशन में रुकावट नहीं आएगी। और फिर साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये भी बता दिया गया है कि अगर इमरान खान की जिंदगी को, इमरान खान की सेहत को कोई खतरा हुआ तो फिर हालात ऐसे हो जाएंगे कि कोई जिंदगी नहीं गुजार सकता। कि अगर आपने एक शख्स को नाहक कैद में रखा और उसके बाद जो बुनियादी इंसानी हकूक है वो भी उसको नहीं दिए, और अब जो खदशात हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं इमरान खान की सेहत के हवाले से, इमरान खान की जिंदगी के हवाले से। सोशल मीडिया पर जो कयास राइयां जारी हैं, जो अफवाहें जारी हैं, हुकूमत बिल्कुल संजीदा नहीं है कि उन अफवाहों को खत्म करे। शायद हुकूमत अब ये चाहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज करे या कुछ भी ऐसा करे कि उनको जो है वो टीएलपी बनाया जाए और तहरीक इंसाफ पर बैन लगाया जाए। ये ख्वाहिशात का इजहार पहले भी किया जा चुका है। अब जनाब वीडियो का आगाज करते हैं। आगाज पे रिक्वेस्ट वही है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक जरूर करें, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह आपने जरूर करना है, कमेंट आपने जनाब जरूर करना है। सबसे पहले उस पैगाम की बात कर लेते हैं जो डाकिया जो है वो बड़े घर से अब ले आया है। और डाकिया की जानिब से अब ये कहा जा रहा है कि आगे सोचा क्या जा रहा है। एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो ये गठजोड़ है, जो ये सेम पेज है, वो क्या सोच रहा है, वो क्या करना चाह रहा है। वो कहते हैं कि 26वीं तरमीम या 27वीं तरमीम ये मकसद नहीं था, मकसद अब कुछ और हो चुका है। मकसद ये हो चुका है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर ये समझा जाता है, और जो आप अगर एस्टेब्लिशमेंट की, इस वक्त की जो एस्टेब्लिशमेंट है उसकी बात करें, तो वो ये सोचते हैं कि ये इंतशारी हैं, ये सोशल मीडिया पे जनाब नाम खराब कर रहे हैं इदारों का, तो इनको मुकम्मल तौर पर खत्म किया जाए। अब मुनीफ फारूक साहब जनाब आज जियो न्यूज पर बैठे थे मोहम्मद मालिक साहब के साथ, उनकी जानिब से क्या गुफ्तगू की गई, वो क्या कह रहे हैं, जरा वो सुनिएगा, फिर इस पर बात करते हैं कि क्या ये चीज मुमकिन है। समझ आता है कि इमरान खान अगर मुलाकात के बाद एक पोस्ट कर दे वो इतना डैमेजिंग नहीं है, लेकिन अगर चीफ मिनिस्टर धरना देके बैठ जाए 16 घंटे वो ज्यादा डैमेजिंग है। लेकिन उसके बावजूद वो इस ऑप्शन को चूज कर रहे हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि पीटीआई की जो बची कुछ स्पेस है वो भी खत्म की जाए। ये मामला है। मेरे ख्याल में शायद ये सोचा जा रहा हो कि जो कुछ बचा है वो भी खत्म किया जाए। और अगर एक्चुअली देखा जाए तो ओरिजिनल प्लान तो यही है हुकूमत का कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बची कुछ उनकी लीडरशिप है या सियासत है उसको एक कल्मिनेशन की पॉइंट की तरफ लेके जाया जाए। जनाब वो कहते हैं एक्चुअली सोचा यही जा रहा है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बची खुची क़यादत और सियासत है उसको भी खत्म कर दिया जाए। और जो कुछ बयानात पिछले चंद दिनों के अंदर वफाकी वज़रा की जानिब से दिए गए हैं, वजीर रेलवे ने जिस तरह कल ऐवान के अंदर खड़े होकर ये बात की कि हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो रवैया है अगर वो ऐसा ही रहा, इनका शौक ऐसा ही रहा, तो इनको वक्त से पहले फातिहा पड़े। फिर बाद में ये कहते हैं कि जनाब हमारे बयानात को सियाको सबाक से हटकर जो है वो पेश किया जा रहा है। एक तरफ आप किसी बुजुर्ग के फोत होने पे कह रहे हैं कि जनाब अभी आपने फातिहा पढ़ी, और फिर साथ आप इस तरह की बात कर रहे हैं। फिर लोगों को यह कहा जाता है कि नहीं, हमारे बयानात को सियाको सबाक से हटके पेश किया जा रहा है। अगर आप ये नहीं कहना चाह रहे थे कि इमरान खान की फातिहा जो है वो वक्त से पहले पड़ सकती है, तो आप और कहना क्या चाह रहे थे। फिर दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह साहब ने क्या गुफ्तगू की सुहेल अफरीदी के बारे में कि इनको भूख हड़ताल करनी चाहिए, और जो बात इन्होंने पहले दिन की थी कि मैं इमरान खान के इश्क में मर जाना चाहता हूं, तो वो बात उनको पूरी करनी चाहिए, तब तक भूख हड़ताल करनी चाहिए। आप फिर अपने आप को सियासी, जमहूरी और जमहूरियत के चैंपियन बादशाह ये शो करवाने की बातें करते हैं। फिर आप कहते हैं हम इंतकामी कार्रवाई नहीं करते, हमने तो कभी इंतकामी कार्रवाई नहीं की गई। आप फिर अपने दुख रोते हैं, अपने जुल्म बताते हैं कि जनाब हमारे साथ ये जुल्म हुआ था। लेकिन आप अपनी सोच देखें कि इस वक्त एक तो आपको अपना कोई मुखालिफ नहीं चाहिए, आपने सारा कुछ कर लिया, फिर भी आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान को, पीटीआई को बिल्कुल जनाब जड़ से उखाड़ दिया जाए। और आप अपना अलमिया देखें कि आप रेस के मैदान में अकेले भी दौड़ रहे हैं, तो आपको दूसरे नंबर पे या चौथे नंबर पे आना पड़ रहा है। तो फिर आप स्टैंड कहां कर रहे हैं, आपकी मकबूलियत कहां है, इस चीज का अंदाजा आपको हो जाएगा। अगली बात करते हैं जनाब, और बात करते हैं कि इमरान खान साहब को क्या किसी एस्टेब्लिशमेंट से खतरा है या किसी भी चीज से खतरा है। असल खतरा इमरान खान को है किस चीज से। जुल्फी बुखारी साहब जनाब आज उनकी जानिब से यह कहा गया कि इमरान खान की जो मकबूलियत है ना, वो ही इमरान खान को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा रही है।
اگر عمران خان مقبول نہ ہوتا تو اسے نہ صرف اپنے وکلاء اور فیملی تک رسائی ہوتی بلکہ عمران خان رہا ہو چکے ہوتے۔ عمران خان پاکستان کی تاریخ کا سب سے پاپولر لیڈر ہے، یہ زلفی بخاری صاحب کی جانب سے کہا گیا جناب۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان پہ جو یہ مشکلات ہے نا، اس وقت جو جنگ چل رہی ہے، یہ بارہا اب لوگوں کو سمجھ بھی آنی شروع ہو گئی ہے کہ اب جنگ قبولیت کی نہیں ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کو بھی اب اس بات کا پتہ ہے کہ ان کے جو معاملات ہیں وہ اب جہاں جہاں پہ بھی فیلڈنگ سیٹ کر رہی تھی وہ فیلڈنگ سیٹ کر چکے ہیں، وہ الیکشن کمیشن ہو، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہو، آئینی عدالت ہو، اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، کہ کہیں سے بھی ان کے خلاف کوئی ایک جملہ بھی سامنے نہ آئے، کوئی ایک فیصلہ ان کے خلاف سامنے نہ آئے، یہ اپنی فیلڈنگ ہر جگہ پر سیٹ کر چکے ہیں۔ اب معاملات جو ہیں وہ قبولیت کے نہیں ہیں، قبولیت کے بھی معاملات جس طرح نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ڈیل کر کے 2024 سے پہلے واپس آئے، آ کے انہوں نے کبوتر اڑا کے لوگوں کو بتایا کہ جناب میں وہ جو بیانیہ نا وہ ان کبوتروں کے ساتھ اڑا رہا ہوں، مجھے کیوں نکالا کا بیانیہ، میری لڑائی جھگڑا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے یا خلائی مخلوق کے ساتھ ہے، وہ سارا بیانیہ انہوں نے اس کبوتر کے ساتھ جو نقلی وہ ایک ایکٹنگ کر کے کبوتر اڑا کے ان کے سر پہ اور پھر بازو پہ ہاتھ پہ بٹھایا گیا، اور اس کے بعد جناب وہ کبوتر جو میاں صاحب نے ایسے کر کے اڑایا، وہ بیسیکلی اپنا بیانیہ لوگوں کو بتا رہے تھے کہ وہ جو میں نے آپ لوگوں کے ذہنوں میں بھرا کہ جناب مجھے کیوں نکالا، خلائی مخلوق سے میرا تعلق ہے اور بڑی زیادتی کر دی گئی ہے، وہ اس کبوتر کے ساتھ ہی بیانیہ میرے اندر سے نکل گیا، کیونکہ میں نے ڈیل کر لیا، میں نے بوٹ پکڑ لی۔ اب بوٹ چاٹ سیاست کے بعد آپ کو مقبولیت کا خوف تو رہے گا، کیونکہ آپ لوگوں کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈال کے گرائے ہیں۔ جو فارم 47 کی کہانیاں اگر وہ سب کچھ ہے تو لوگ آپ کو قبول کیسے کریں گے؟ پھر آپ صرف اسٹیبلشمنٹ کی قبولیت پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ زلفی بخاری صاحب نے جناب کیا گفتگو کی ہے ذرا وہ سنیے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ خوف مقبولیت کا ہے اور عمران خان کے لیے بھی خطرہ مقبولیت ہے۔ عمران خان's popularity is damaging him the most. Imran Khan, if he was not popular, Imran Khan would probably not only have access to his lawyers, legal team and family, but he would also probably be free. What's damaging him is that he is the most popular man in Pakistan probably ever existed. So hence, that's what's keeping us. اور جناب اگر آپ ابھی دیکھیں تو جو پچھلے دنوں میں وہ ایک رسالے کی رپورٹ کو بشرا بی بی کی کردار کشی کے لیے استعمال کیا گیا، وہ بھی سب نے دیکھا۔ معاملہ یہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے عمران خان کے کردار کو ڈیمیج کیا جائے، عمران خان پر ذاتی حملے کیے جائیں، لوگوں کے اندر یہ چیز بسائی جائے کہ جناب عمران خان ایک بددیانت ہے، عمران خان چور ہے، یا عمران خان جو ہے وہ کردار کے ٹھیک نہیں ہے۔ یہ باتیں کرنے کی کوشش کی گئی، توشہ خانہ کیس ان پر ڈال کر بددیانتی جو ہے وہ کیس ان پہ ڈالا گیا۔ پھر اس سے پہلے تاریخ کا گھٹیا ترین کیس پاکستانی تاریخ کا عدت نکاح کیس، وہ والے ذاتی حملے بھی عمران خان صاحب پر کیے گئے۔ تو یہ سارے معاملات جو ہیں یہ ظاہر کرتے ہیں کہ عمران خان کی مقبولیت ہی کم کرنا چاہتے ہیں اور عمران خان کی مقبولیت کا ہی خوف ہے۔ پھر عمران خان اگر کوئی کال دے دیتے ہیں تب بھی مسئلہ ہے کہ جناب جیل سے اگر عمران خان نے کچھ کہہ دیا، لوگوں کے ساتھ عمران خان کی فریکوینسی جو ہے وہ اس وقت میچ کر چکی ہے، تو مسائل جو ہیں وہ آگے مزید بڑھیں گے اس حکومت کے لیے۔ اب بات کر لیتے ہیں جناب کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں انہوں نے اب جو اعلان کیا، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو مشن ہے نا وہ یہ اس نظام کو ننگا کرنا تھا، میں اب اس مشن کو آگے لے کر چلوں گا اور میں وہاں تک یہ مشن چلاؤں گا جب تک یہ نظام پوری طرح سے ننگا جو ہے وہ نہیں ہو جاتا۔ تو جناب سہیل آفریدی صاحب نے کیا گفتگو کی ہے ذرا وہ بھی سنیے گا کہ سہیل آفریدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک دفعہ اس سسٹم کو عمران خان نے ایکسپوز کیا اور اب میں ہر جمعرات کو اپنے لیڈر کی طرح ان کو ننگا کروں گا۔ اس جمعرات تک میں 8 دفعہ کوشش کر چکا ہوں، لیکن ملاقات اپنے لیڈر اپنے قائد جناب عمران خان صاحب سے، لیکن ہر جمعرات کو مجھے یہ پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے مجھے جانے نہیں دیا، میں پھر بھی پہنچتا ہوں۔ آج آپ سب کے لیے اور پورے پاکستان کے لیے میں یہ کیوں کرتا ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی ختم ہو چکی ہے، انصاف کا نظام بحث کر چکا ہے، سپریم کورٹ کے ججز خود لیٹرز کر رہے ہیں کہ ہمارے فیصلے میں مداخلت ہوتی ہے۔ تو اس نظام کو ایک دفعہ پہلے میرا قائد جناب عمران خان صاحب ایکسپوز کر چکا تھا، لیکن میرے انتخاب کے بعد کہ میں منتخب جب ہوا تو کچھ لوگوں نے شور شرابہ شروع کیا کہ عمران خان صاحب نے جو ہے ایک نوجوان کو وزارہ بنایا ہے اور یہ جو ہے اسلام آباد پر چڑھائی کرے گا اور انتشاری پالیٹکس کرے گا، تو ان کو ایک دفعہ پھر میں ایکسپوز کرنا چاہ رہا تھا۔ میں
تو جناب وہ کہتے ہیں کہ میں جس طرح عمران خان نے ایک دفعہ ان کو ایکسپوز کیا، میں ہر بار ملاقات کے لیے آؤں گا، 8 بار میں کوشش کر چکا ہوں اور میں ان کو پھر ایکسپوز کروں گا. لیکن سوال اب یہ ہے کہ تحریک انصاف بھی کب تک برداشت کرے گی؟ کیا تحریک انصاف کو اپنے لاہے عمل میں تبدیلی لانی پڑے گی؟ کیا کچھ نیا لاہے عمل کسی چیز کا اعلان کیا جائے گا؟ یہ اب ضروری ہو چکا ہے شاید پاکستان تحریک انصاف کے لیے. اور ایک بات اور کہ جو عمران خان کی بہنوں پر تنقید کی جا رہی ہے، چیخا جا رہا ہے میڈیا کے اوپر، یہ عجیب و غریب قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جناب وہ انڈین میڈیا پہ بیٹھے ہیں، تو صرف ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں اور آپ اس کا جواب ضرور دیجیے گا کہ کیا پاکستان کے میڈیا میں اتنی سخت ہے آج کل؟ تو یہ پابندی لگا چکے ہیں کہ عمران خان کی بہنوں کا بیان بھی نہیں چلا سکتے، حالانکہ وہ نہ تو کسی چیز میں مجرم ہے اور نہ ہی ان کے اوپر کوئی اس طرح کے مسائل ہیں کہ وہ میڈیا پر آ کر بات نہ کر سکیں. تو پھر آپ اپنے میڈیا پہ بیٹھ کے دوسروں پر تنقید نہ کریں. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.